السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. اللہ رب العزت کی بے پناہ حمد و ثنا، اس کی تعریف و توصیف، اس کی کبریائی بڑائی بزرگی، اس رب ذوالجلال کا بے انتہا شکر و احسان، اور میرے اور آپ کے پیغمبر، کائنات کے ہادی امام مقتدی، رہنما و رہبر، بہتر و برتر، صاحب حوض کوثر، نبیوں کے افسر، خاتم الانبیاء والمرسلین، رحمت للعالمین، حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ان گنت ولا تعداد درود و سلام کے بعد، رب ذوالجلال کی توفیق اور اس کے نہایت ہی فضل سے واپی گجرات کی سرزمین پر کلیت المحسنات کے اراکین مصطفیٰ ریزیڈنسی کے موقر اراکین اور جماعت و جمعیت اہل حدیث واپی کے اراکین و احباب کی جانب سے منعقد یہ روح پرور اجتماع اور اس اجلاس عام کے موقع پر مختصر سے وقت کے لیے قرآن مقدس کی سورہ آل عمران کی 64ویں آیت آپ حضرات کے سامنے پڑھی گئی ہے. اللہ رب العزت نے اس آیت کریمہ میں بنیادی طور پر اسلام کے پہلے اور بنیادی عقیدہ توحید کا تذکرہ کیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس بات کو اپنے بندوں کے ذہنوں میں راسخ، پختہ، مضبوط اور مستحکم کیا ہے کہ کائنات کا کوئی فرد بشر، کوئی مائی کا لال، کوئی شخص، کوئی مرد، کوئی عورت جب تک وہ اپنے آپ کو اس عقیدے کا پابند نہیں کر لے جاتا، اس کے ذہن و دماغ میں یہ عقیدہ رچ بس نہیں جاتا، تب تک کائنات کے کسی شخص کا، کسی فرد بشر کا، کسی مائی کے لال کا نہ ایمان معتبر ہے نہ اسلام معتبر ہے. اور عقیدہ توحید مختصر لفظوں میں نام ہے اس اعلان کا، اس اقرار کا، اس عملی اظہار کا
کہ اس ساری کائنات میں روئے زمین کے اوپر آسمان کے سائے تلے زمین میں زمان میں مکی میں مقام میں آسمانوں میں زمینوں میں دریاؤں میں کوثروں میں ریگ زاروں میں بیرو بر میں خشک و تر میں جہاں تک ہمارے علم فہم اور بصر کی دیکھنے کی رسائی ہے وہاں تک بھی اور جہاں رسائی ممکن نہیں ہے وہاں بھی ہمارا جو بھی کچھ ہے وہ اللہ ہے ہمارا جو بھی کچھ ہے وہ کون ہے اور اونچی آواز سے تو بولیے کہ صرف مولویوں کو پھیپھڑوں کا زور لگانے کے لیے کھڑا کر دیا گیا ہے اپنا کچھ بھی خرچ نہیں کرنا اس ساری کائنات میں ہمارا جو بھی کچھ ہے وہ اللہ ہے اور ساری کائنات میں ہمارا جو بھی کچھ ہے وہ اللہ کے لیے ہے ساری کائنات میں دینے والا بھی اللہ اور لینے والا بھی اللہ وَأَنَّهُ هُوَ أَغْنَى وَأَقْنَى مارنے والا بھی وہ اور زندگی عطا فرمانے والی ذات بھی اللہ کے سوا کائنات میں کوئی موجود هُوَ يُحْيِي وَيُمِيت وَأَنَّهُ هُوَ أَمَاتَ وَأَحْيَا بیماریاں اس کی طرف سے اور بستر مرض پر چھٹ پٹاتے تڑپتے مریضوں کی آنکھ سننے والی ذات اور ان کی بیماریوں کو شفا سے تبدیل کرنے والی ذات بھی اللہ کے سوا کائنات میں کوئی اور موجود وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِيل کھلاتا کون ہے پلاتا کون ہے ہم تو انسان ہیں زبان سے اس سے مانگ بھی لیتے ہیں ساتوں زمین کے نیچے کالی چٹان پر چل رہی کالی چونٹی بول نہیں پاتی لیکن بھوک سے تل ملا کر جب وہ اپنا منہ کھولتی عرش پر مستوی مالک رب العالمین پیار سے اس کے منہ میں لقمہ دیتا یطعمنی ویسقین حضرات و خواتین حاضرین جلسہ اس سے پہلے وقت بہت مختصر ہے جس رب کا یہ مضمون ہے جس کی توحید کو لے کر یہ مضمون ہے اتنی بڑی ذات کہ کائنات میں اس سے بڑھ کر کوئی ہو سکتا اس کے اس اہم عقیدے جو عین اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے اس کو بیان کرنے کے لیے وقت بھی بڑا چاہیے مجھ جیسے انجمن خطابت کے ناچیز طالب علم کی بساط کہاں کہ اتنی سی دیر میں اس مضمون کو سمیٹ سکوں پھر بھی کوشش رہے گی رب سے دعا کرتا ہوں کہ وہ موٹی موٹی سی گفتگو کرا لے اور اللہ کے بندوں کے ذہنوں میں راسخ کر دے اور وہ اس پر عمل پیرا ہو جائے تو انشاءاللہ چشم فلک نے کائنات کی نگاہوں نے آج سے بہتر کوئی محفل نہیں دیکھی ہے حضرات و خواتین اس سے پہلے کہ گفتگو آگے بڑھے میں اس سلسلے کو لے کر ایک دعوت فکر دینا چاہتا ہوں اور الحمدللہ مسلک کتاب و سنت کا جہاں کہیں بھی اس طرح کا اسٹیج سجتا ہے وہاں سے
مسلک اہل حدیث کے ترجمان، یہ دعات اور علماء، ان کی طرف سے ایک دعوت فکر ہوتی ہے، اور یہ دعوت فکر عقیدے کی اصلاح اور تطہیر کے لیے ہے، اور وہ یہ ہے کہ اسلامی عقیدہ، عقیدہ توحید، یہ اسلام کا بیج ہے۔ اسلام کا، پھر چپ ہو گئے نا، بیج ہے۔ اور الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اتنی بڑی تعداد جو دین کے نام پر، عقیدے کے نام پر یہاں جمع ہوئی ہے، یہ ملک و ملت کا روشن ضمیر، روشن دماغ طبقہ یہاں پر بیٹھا ہوا ہے۔ الحمدللہ آپ سب اس بات کو اچھی طرح سے جانتے ہیں، مانتے ہیں کہ کیڑا لگا ہوا بیج کبھی اگ نہیں سکتا، کیڑا لگا ہوا بیج کبھی اگ نہیں سکتا، اور جب اگ نہیں سکتا تو اس کے پھل دینے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اگر اسلامی عقیدے میں کسی قسم کے شرک کے، بے دینی کے، الہاد کے کیڑے سرایت کر گئے ہوں گے، یاد رکھیے آدمی، مرد ہو یا عورت، پوری زندگی اسلام کے نام پر گزار دے تب بھی اس کو، اس کا یہ ایمان اور اسلام اللہ کے یہاں کسی قسم کا کوئی فائدہ دے سکتا نہیں ہے۔ اس لیے ہماری دعوت فکر یہ ہے، اس عقیدے کی اصلاح کے لیے، کہ اگر آپ کی رگوں میں اسلامی غیرت کا خون دوڑ رہا ہے اور آپ کے سینوں میں اسلامی شرم و حیا کا دل دھڑک رہا ہے، تو اللہ آپ کو توفیق دے تو کم از کم زندگی میں ایک مرتبہ قرآن کریم کو اس کے صحیح ترجمے اور تفسیر کے ساتھ پڑھ جائیے۔ کوئی غلط بات کہی ہے؟ اب بولو تو صحیح۔ قرآن پڑھو، قرآن سیکھو، قرآن سمجھو، یہ ہمارا دستور ہدایت ہے۔ اور ایسا اس لیے کہتا ہوں کہ جس دن یہ بھولی بھالی عوام، یہ سادہ پبلک، یہ اللہ کے بندے بندیاں اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی قرآن کریم کو اس کے صحیح ترجمے اور تفسیر کے ساتھ پڑھنے لگ جائیں گے، تو انشاءاللہ دن تو دن ہے، رات کی تاریکی اور اندھیرے میں بھی عقیدے کے نام پر آپ کو کوئی گمراہ کرنے کی ہمت کر سکتا؟ قرآن پڑھو، قرآن سیکھو، قرآن سمجھو، یہ ہمارا دستور ہدایت۔ قرآن کہتا ہے بگڑیوں خوشحالیاں اللہ کی طرف سے، اور خوشحالوں پر، نعمت میں پلے ہوئے لوگوں پر بدحالیوں کا انقلاب پیدا کرنے والی ذات کون ہے؟ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، یا تکلیفوں، آفتوں، مصیبتوں میں گھرے ہوئے لوگوں پر خوشحالیوں کے انقلاب پیدا کرنے والی ذات کون ہے؟ قرآن سے پوچھو۔ قرآن کہتا ہے وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ، کون ہے کائنات میں جو اللہ کے ستائے ہوئے کو آسانیاں پہنچا سکے؟ کون ہے جسے اللہ تکلیفوں سے،
محفوظ کر دے، کون ہے جو اس پر تکلیف ڈال سکے؟ بگڑیاں کون بناتا ہے؟ مشکل کشا کون ہے؟ حاجت روا کون ہے؟ قرآن سے پوچھو، قرآن کہتا ہے، چیلنج کرتا ہے، اَمَّنْ يُجِيبُ الْمُسْتَرَّ اِذَا دَعَا وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ اَيْلَاهُمْ مَعَ اللَّهِ قَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ، کون ہے جو بستر مرض پر چھٹ پٹاتے تڑپتے ہوئے مریضوں کی آہ کو سنتا، مصیبتوں کے دلدل میں پھنسے ہوئے مصیبت زدہ لوگوں کی آہیں سنتا، ان کی تکلیفوں کو دور کرتا؟ رب نے چیلنج کیا ہے، اَيْلَاهُمْ مَعَ اللَّهِ، کیا اللہ کے سوا بھی کائنات میں کوئی تکلیفوں کو دور کرنے والا موجود ہے؟ ہے کسی میں جواب کی سکت و ہمت وہ قرآن کا مقابلہ کرے اور اپنے ایمان کی حفاظت کی بھی دعا کرے؟ قرآن کہتا ہے یہ سارے خاصے، سارے کمالات، ساری صفتیں، یہ صرف اور صرف رب العالمین کو لائق زیبا اور سزاوار ہیں۔ بہت ساری چیزیں ہیں، ایک اور چیز سنتے ہیں، اولاد کون دیتا ہے؟ ماں باپ کی گودوں کو بچوں کی خوشیوں سے محروم کرنے والا کون ہے؟ قرآن سے پوچھو، سورہ شورا آیت نمبر 49 اور 50، لِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ يَهَبُ لِمَنْ يَشَاءُ إِنَاثًا وَيَهَبُ لِمَنْ يَشَاءُ الذُّكُورَ، ساری کائنات کا اکیلا سلطان اور دھنی کون ہے؟ کہو اللہ، اور کہو تو صحیح، یہ بولی میں یشا اناسا، یہ اللہ وہ ہے جس کو چاہتا ہے لڑکیاں ہی لڑکیاں دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے لڑکے ہی لڑکے دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے لڑکا اور لڑکی دونوں ملا کر دیتا، اور جس کو چاہتا بے اولاد کر دیتا، بانج کر دیتا، اولاد سے محروم کر دیتا۔ بات پکی ہے نا؟ ہاں تو کہیے۔ اللہ اگر نہ دینا چاہے تو کسی کو کچھ مل سکتا ہے؟ رب ذوالجلال نے دوسری جگہ فرمایا، وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ، تیرا رب جو چاہتا ہے وہ پیدا کرتا ہے، باقی کوئی کچھ بھی چاہے تب بھی پیدا کر سکتا؟ میں نہیں کہتا، رب کا قرآن کہتا ہے، جس کو ہم نے اپنی کتاب ہدایت سمجھا ہے۔ ایک چھوٹا سا سوال ہے، اللہ نے ابھی کہا وہ نہ چاہے تو نہ دے، نہ لڑکا دے نہ لڑکی دے، اب اللہ نہ دیتا ہو، اس نے کہا نہ نہ چاہے تو نہ دے، میں دعا کرتا ہوں رب العالمین ان فیملیز کی، ان جوڑیوں کی گودیں بچوں کی خوشیوں سے بھر دے جو آج اب تک محروم ہیں، انہیں نیک اولاد عطا فرمائے۔ لیکن فرض کیجئے، اللہ نے کہا وَيَجْعَلُ مَنْ يَشَاءُ عَقِيمًا، جسے چاہے بے اولاد کر دے، اب اللہ نہ دیتا ہو اور ماں سوا اللہ میں، غیر اللہ میں کوئی پیر، کوئی فقیر، کوئی مولوی، کوئی ملہ، کوئی ملنٹو، آسمان، زمین، چاند، سورج، ستارے، جھنڈے اور پنجے، ٹھیکریاں، یہ اگر اولاد دے دیتے ہوں، اللہ نہ دیتا ہو اور یہاں سے اولاد مل جاتی ہو،
تو دو باتوں میں سے ایک بات کو تسلیم کرنا پڑے گا، یا تو یہ کہیے کہ قرآن غلط کہتا ہے، نعوذ باللہ، قرآن کی سند اللہ نے نازل فرمائی، وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا، اللہ سے بڑھ کر سچی بات کس کی ہو سکتی؟ اللہ نہ دیتا ہو اور ماں سے واللہ میں کوئی بھی کچھ بھی دے دیتا ہو تو دو باتیں ماننی پڑیں گی، دو میں سے ایک، یا تو قرآن غلط کہتا ہے نعوذ باللہ، یا پھر یہ ماننا پڑے گا، تسلیم کرنا پڑے گا کہ ہمارے عقیدے غلط ہیں، ہمارے عقیدے غلط ہیں۔ اس لیے دعوت فکر ہے، قرآن پڑھو، قرآن سیکھو، قرآن سمجھو، یہ ہمارا دستور ہدایت۔ اللہ نہ دیتا ہو وہ بگڑیاں نہ بناتا ہو، وہ مشکل کشائی نہ کرتا ہو، وہ حاجت روائی نہ کرتا ہو، وہ روزی رسائی نہ کرتا ہو، اور ماں سے واللہ میں قبروں میں منو مٹی کے نیچے دبے ہوئے وہ لوگ جو کروٹ بدلنا بھی نہیں جانتے، اپنے اوپر سے مٹی ہٹانا بھی نہیں جانتے، اگر وہ دے دیتے ہوں تو اللہ کے بندو بتلاؤ تو صحیح، اس اللہ کو اللہ ماننے کی ضرورت ہے؟ نعوذ باللہ، جب سب کچھ غیر اللہ دے دیتے ہیں، ماں سے واللہ سے مل جاتا ہے تو اللہ کو اللہ ماننے کی ضرورت کیا ہے؟ قرآن پڑھو، قرآن سیکھو، یہ عقیدے کبھی غلط نہیں ہوں گے۔ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، اس پیغام کو لے کر جائیے، یہ جدید مواصلاتی ذرائع سے جہاں تک ہم فقیروں کی آواز پہنچے گی، ساری کائنات کے مسلمانوں کے لیے ہمارا یہ پیغام ہے۔ رب نے فرمایا، ان الذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، ماں سے واللہ کی کل کائنات غیر اللہ کے سب کے سب جمع ہو کر بھی ایک انسان پیدا کرنا تو دور کی بات ہے، انسان کا بچہ پیدا کرنا یہ تو دور کی بات ہے، ایک مکھی کا بچہ بھی پیدا نہیں کر سکتے، میں نہیں کہتا، رب کا قرآن کہتا ہے۔ وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا، یہ مکھی ان کے آستانوں پر سے، چڑھاؤں پر سے، نظر و نیاز پر سے کچھ اٹھا کر لے جائے، اس کو بھی چھیننے کی سکت اور طاقت نہیں رکھتے۔ ضعف الطالب والمطلوب، افسوس، ایک کمزور دوسرے کمزور سے مانگ لینا چاہتا ہے۔ قرآن پڑھو، قرآن سیکھو، قرآن سمجھو۔ حضرات، وقت تیزی سے گزر رہا ہے، آئیے اب اس طرف، اس عقیدے کا بڑا جز اور بڑی چیز یہ عبادت ہے، جو آج کی پڑھی گئی آیت کا پہلا نقطہ ہے۔ اللہ نعبد الا اللہ، روح زمین کے اوپر، آسمان کے سائے تلے عبادت اگر کسی کی ہوگی تو کس کی ہوگی؟ اس کی جس کا نام اللہ ہے۔ یہ عبادت، یہ اس عقیدہ توحید کی سب سے بڑی چیز ہے، اور یہ بندوں پر اللہ کا سب سے بڑا حق ہے، اور ایک مسلمان بالخصوص اس بات کا پابند ہے کہ وہ عبادت یا عبادت کی کوئی شکل انجام دے گا تو وہ رب العالمین کے لیے دے گا۔ رب العالمین نے سورہ البینہ آیت نمبر 5 میں فرمایا، وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُ اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، ایک ہی حکم میں ساری کی ساری امت مسلمہ پرا دی گئی ہے کہ عبادت وہ جب بھی کریں گے
اس کی کریں گے جس کا نام اللہ ہے. اور اس عبادت میں بھی کاٹ کوٹ نہیں, پتلی گلیاں نہیں, پگ ڈنڈیاں اور نہیں, حنفاء ایک اکیلے اللہ کے ہو کر یہ عبادت کی جائے گی, تب یہ عبادت قابل قبول ہوگی. دوسری جگہ سورہ الاسراء میں رب العالمین نے فیصلہ کن آیت نازل فرمائی, اور اللہ کے فیصلے کی سند قرآن نے ڈکلیئر کی. قرآن کہتا ہے وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ, جس کو اللہ کا فیصلہ تسلیم نہیں, گلیوں میں ڈھونڈنے فتوے لگانے کی ضرورت نہیں. میں نہیں کہتا, رب کا قرآن کہتا ہے جن کی تسلی اور اطمینان رب کے کلام پر نہیں ہوا, کافر تو یہی لوگ ہیں, ظالم یہی ہیں, فاسق یہی ہے. میں نہیں کہتا, رب کا قرآن کہتا ہے. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ, یہ ہے عبادت جو بندوں پر اللہ کا حق ہے. اب آئیے اس طرف, جب عبادت اللہ کی تو عبادت کی جتنی شکلیں ہیں, جتنی صورتیں ہیں, جتنے مراسم ہیں, یہ سب بھی کس کے لیے انجام دیے جائیں گے؟ اللہ کے لیے. دعا کیا ہے؟ یہ عین عبادت. نبی رحمت علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فرمایا الدعاء هو العبادة, اصل عبادت تو یہ دعا ہے. اور رب العالمین نے قرآن میں سمجھایا وقال ربكم, تمہارے رب کا یہ فرمان اور فیصلہ ہے. ہم کس کے بندے ہیں؟ اب بولو تو صحیح, ہمارا رب کون ہے؟ یہ رب کی پوسٹ آ رہی ڈائریکٹ, وقال ربكم ادعوني استجب لكم, میرے بندو دعا صرف مجھ سے کرو, ڈائریکٹ کرو, میں تمہاری دعا کو سنتا ہوں, قبول کرتا ہوں. کوئی شک ہے؟ اور ادھر رب العالمین نے ارشاد فرمایا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ, بندے میرے بارے میں پوچھے میں دور ہوں یا نزدیک. یہ شوشے کھڑے کیے نا, چھت پہ جانے کے لیے سیڑھی چاہیے, یہ بودی دلیلیں ان کے پاس چلیں گی جن کے پاس قرآن کا علم نہیں ہے. اس لیے ہماری دعوت فکر ہے قرآن پڑھو, قرآن سیکھو, قرآن سمجھو. اللہ کہتا ہے جب میں خود قریب ہوں تو مجھ سے, مجھ تک پہنچنے کے لیے, اپنی بات کو پہنچانے کے لیے ناجائز غیر ضروری شرکیہ وسیلوں اور واسطوں طفیل اور صدقوں کی ضرورت کیا؟ انی قریب اجیب دعوت الداعی اذا دعان, بندہ جہاں سے بھی مجھے پکارے میں اس کی پکار کو سنتا ہوں. صحابہ کرام, یہ غزوہ خیبر کا موقع ہے, ایک وادی سے گزرے, جذبات بڑھ گئے, اونچی آواز سے اللہ کی کبریائی کے نعرے لگانے لگے. نبی رحمت علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فرمایا اپنی جانوں پر ترس کھاؤ. اور پھر کیا کہا؟ امت سنیں, جس کا کلمہ پڑھ کر ہم اپنے آپ کو مسلمان کہلاتے, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انکم لا تدعون صما ولا غائبا انکم, لوگو محمد الرسول اللہ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں کوئی بہرا خدا نہیں پکڑا دیا. لا تدعون صما ولا غائبا, تم کسی
بہرے اور اوجل خدا کو اللہ کو نہیں پکار رہے. انکم تدعونا سمیعا قریبا مجیبا ماکم, تم اس اللہ کو پکار رہے ہو جو سنتا ہے, جواب دیتا ہے, قبول کرتا ہے, تمہارے ساتھ ہے. عقیدے غلط ہوئے اس سلسلے میں, اس لیے اللہ تک پہنچنے کے لیے پیروں, فقیروں, ولیوں, مولویوں, مفتیوں, ملنگوں کے ناجائز وسیلے صدقے طفیل چالو ہوئے. افسوس ہے, کہاں سے, کس آخری بات ہے, کیسے کیسے سمجھایا جائے. اللہ رسول کہتے ہیں, ابھی آپ نے دلیلیں سنی, وہ سنتا ہے, لیکن اللہ کے بندے محمد الرسول اللہ کہ امتی ماننے کے لیے تیار نہیں. ان کا اسلام کیسا ہے بابا؟ ان کا بابا آدم ہی نرالا ہے. کہاں سے کیا کیا سمجھایا جائے. ایک بات, دن اور رات میں نماز کتنی پڑھتے ہیں؟ بولو تو صحیح, پڑھتے ہی نہیں ہے تو. پانچ وقت کی نماز کتنی رکاتے ہیں بابا؟ نہیں معلوم, مدرسے سے بھاگے ہوئے. 17 رکاتے ہیں, کتنی فرض نماز کی 17 رکاتے. جب رکوع میں جاتے, رکوع سے سر اٹھاتے, ایمانداری سے کہیے کون سے کلمات کہے جاتے ہیں. اب بولو تو صحیح, رکوع سے اٹھ کر کیا بولتے؟ سمیع اللہ لمن حمیدہ, جس نے اللہ کی تعریف کی اللہ نے اس کو سن لیا, اللہ نے اس کو دن رات میں 17 مرتبہ نماز میں اقرار کرتے کہ وہ سنتا, اور سلام پھیرنے کے بعد انکار کر دیتے وہ سنتا نہیں ہے. یہ تو ایسا ہی ہوا کہ ایک دریا میں, پانی میں ایک مچھلی بڑی بھی ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر بھگدڑ مچائی, ساری مچھلیاں جمع ہوئیں, کہا بی بی جی کیا پریشانی ہے, یہ بھگدڑ کیوں مچائی ہے؟ بیچاری غریب مچھلی کہتی ہے کہ پانی تلاش کر رہی ہوں, سمندر میں رہ کر, دریا میں رہ کر اس غریب کو پانی میسر نہیں. وہ سنتا ہے قرآن و سنت کے دلائل اور برائن موجود ہیں, تب بھی اللہ کے بندے اور محمد الرسول اللہ کے امتی اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں. اور آخری بات, حضرات گرامی, رب العالمین نے جس قدر انبیاء اس کائنات میں بھیجے, سب کی دعوت کا ایک ہی پہلو, ایک ہی نقطہ تھا جس پر انہوں نے اپنے لوگوں کو, اپنی امتوں کو بلایا. رب نے ان کے کلام کو کوٹ کیا, وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ. سب کا متفق علیہ کلمہ, عبادت اگر کسی کی ہوگی تو وہ کس کی ہوگی؟ اللہ کی. اور سارے انبیاء, سارے رسل, انہوں نے اسی عقیدہ توحید کو اپنی دعوت کا مرکزی نقطہ, محور اور مرکز بنایا. اور ان کے دور میں بہت سارے اخلاقی, سماجی, معاشرتی مسائل ایسے تھے جو حل طلب تھے, فوری حل طلب تھے. گناہ اور بدیاں تھیں جن کا سد باب اولین ضرورت تھی, لیکن قرآن سے پوچھو, تاریخ سے پوچھو, سارے کے سارے انبیاء نے اپنی دعوت کا آغاز اولین نقطہ, لوگوں کے عقیدے کی اصلاح اور تطہیر کو بنایا. جو رسول آیا
پہلا پیغام یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، عبادت اللہ کے سوا کسی کی نہیں ہوگی، اور پوری توانائی کے ساتھ نبوت کا سارا زور اسی تطہیر اور اصلاح عقیدے پر لگا دیا. کیوں؟ اس لیے کہ جب لا الہ الا اللہ کا عقیدہ ذہن و دماغ قلب و فکر اس وجود میں رچ بس جاتا ہے تو وہ سارا نظام زندگی، دنیا اور آخرت کی کامیابیاں رو پذیر ہو جاتی ہیں جو لا الہ الا اللہ کی عملی تعبیر اور تفسیر ہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.